बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआए बरहतिया या दुआए बरहती शरीफ या अहद सुलेमानी, ये चीज़ें क्या हैं और इनकी फजीलत क्या है, और अगर आप इनकी दावत देना चाहते हैं या आप इनको पढ़ना चाहते हैं तो किस तरह पढ़ेंगे, और ख़ुसूसन इसके साथ आपको तस्खीर खल्क का वजीफ़ा बताना है कि जिसके साथ आप पूरी मखलूक को अपने मुसख्खर कर सकते हैं। तो अहद सुलेमानी, दुआए बरहतिया, दुआए बरहती, ये तीनों नाम एक ही चीज़ के हैं। और ये है क्या? ये है कि जब हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम आपको अल्लाह ताला ने दुनिया पर बादशाहत अता फरमाई, तो उसके बाद एक ऐसा वक़्त आया, कुछ ऐसा अरसा आया कि जिसमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम किसी आजमाइश में पड़े और उनसे ये बादशाही छिन गई। उसके बाद जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को फिर दोबारा अल्लाह ताला ने यही बादशाही अता की, तो फिर आपने तमाम जिन्नों को इकट्ठा किया, तमाम शयातीन को इकट्ठा किया, तमाम मुसलमानों को, गैर मुसलमानों को, जितनी भी अरवाह थी या जितनी भी अलवी थे, सिफली थे, सब मोकिलात को जमा किया और उन सब से आपने एक अहद लिया जिसको हम दावत बरहती भी कहते हैं और अहद सुलेमानी भी कहते हैं। और ये जिस मकाम पर ये अहद लिया गया, उस मकाम का जो नाम है ये इसी दुआ में एक जगह पे मौजूद है, इंदा बाबिल हैकलिल कबीर। तो ये एक दरवाज़ा था जिसको बाबे हैकल कबीर सबसे बड़ा था, जहाँ पे उनको जमा किया और उनसे वहाँ पे ये अहद लिया। अब हमारे पास, यानी अभी तक मेरे पास ये तीन दुआएं मौजूद हैं। एक दुआ की पहले वीडियो में बना चुका हूँ और दूसरी दो दुआएं मेरे पास मौजूद हैं। जब मुझे ये मिली हैं तो उसके बाद फिर मुझे ये वीडियो बनाने की ज़रूरत पड़ी है ताकि मैं ये वीडियो बनाऊँ और ये आपकी खिदमत में पेश करूँ। तो इसका जो तरीक़ा कार है वो मैं अभी आपको अर्ज़ करता हूँ। अगर आप इसकी ज़कात अदा करना चाहते हैं तो ये तीन दुआएं हैं और तीनों दुआएं जो हैं इस वीडियो में भी मैं आपको ऐड करके दे दूँगा और कोशिश करूँगा कि सिर्फ दुआओं की एक शॉर्ट वीडियो बनाऊँ और वो भी अपलोड कर दूँ जो कि चंद सेकंड की होगी। उसको आप डाउनलोड करके पढ़ दें, पढ़कर भी सुना दूँगा ताकि आपके लिए आसानी हो। लेकिन फिर भी एहतियातन आप अमल करने से पहले ज़रूर किसी से पढ़कर, सुनकर या सुना लेना ताकि ज़बर देर की गलती ना हो। जो पहली मैंने दुआ पेश की है, कोशिश की थी, लेकिन उसमें भी कुछ एक दो गलतियाँ मुझे इन दुआओं को पढ़कर मिली हैं। अब इन दुआओं को जब मैंने पढ़ा है तो इनमें कुछ ऐसी आयात हैं जो कुरान पाक की हैं और उनके इराब में गलती है। तो यानी कि गलती का इम्कान हमेशा होता है, किसी साहिब इल्म से आप इसकी तस्हीह करवा सकते हैं। अब मेरा एक दोस्त है जो कह रहा है कि आप इसके एक एक हरफ पर बात करें। तो असल में ये जो दुआ है ये अरबी में नहीं है, ये है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो मादरी ज़ुबान थी उसमें उन्होंने ये अहद लिया है, इसलिए इस पे बात करना बहुत मुश्किल होगा। लेकिन अगर मुझे अल्लाह ताला ने तौफीक अता की तो फिर मैं इस पे ज़रूर बात करूँगा। हाँ, ये एक वीडियो मैंने अभी बनानी है कि जिसमें ये आएगा कि दुआए बरतिया को आप कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब अगर आपने इसकी ज़कात अदा करनी है तो उसका तरीका ये है कि आपने इसकी ज़कात अदा करनी है जब नया चाँद नज़र आएगा। तो चाँद नज़र आने के बाद जो इतवार आएगा आपने उसको ये अमल 9 चंदे इतवार को शुरू करना है। हमारे यहाँ ये ख्याल होता है कि आज यानी कि इतवार है तो आज की जो रात है ये इतवार की रात है, लिहाजा आज हम अमल को शुरू करेंगे। तो ऐसा नहीं होता, बल्कि आज इतवार है तो आज से पहले जो हफ्ता गुजरा है वो जो रात पड़ी है वो इतवार की रात होती है। यानी कि जब नया चाँद नज़र आएगा और चाँद नज़र आने के बाद जब हफ्ता आएगा तो हफ्ते के दिन जब सूरज गुरूब होगा उसके बाद आपने इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद आपने इस दुआ का अमल करना है। वो फिर 9 चंदे इतवार को आपका जो अमल है वो शुरू होगा। और अगर आप तस्खीर खल्क के लिए ये वजीफ़ा कर रहे हैं तो इसके लिए फिर ज़रूरी है कि आप इसके साथ जो दुरूद पाक है
وہ بھی درود تسخیر پڑھیں، لیکن اگر آپ کو وہ نہیں آتا میں آپ کو درود تسخیر پیش کر دوں گا، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ نہیں پڑھتے ہیں یا آپ کو یاد نہیں ہوتا ہے تو آپ لکھ لیں، اوپر سے دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یقیناً یہ دعا بھی آپ اوپر سے دیکھ کر ہی پڑھ سکتے ہیں، یہ دعا زبانی یاد کرنا بہت مشکل ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ پڑھیں انشاءاللہ۔ اس کے بعد پھر آپ اس عمل کو سٹارٹ کر لیں۔ تو مغرب کی نماز جب آپ پڑھیں گے تو مغرب کی نماز کے بعد آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے کہ ہر نماز کے بعد آپ نے اس کو 45 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو سب سے پہلی جو نماز ہوگی وہ مغرب کی نماز ہوگی، اور مغرب کی نماز کے بعد آپ شروع کریں گے 45 بار پڑھیں گے۔ اس کے بعد عشاء کی نماز آئے گی، اور عشاء کی نماز کے بعد آپ نے اس کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو آپ کا عمل شروع ہوگا مغرب کی نماز کے بعد، اور یہ عمل آپ کا ختم ہوگا عصر کی نماز کے بعد، اور ہفتے والے دن ہی ہوگا۔ تو یعنی کہ 7 دن تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ اس کے عامل ہو جائیں گے۔ اس میں جو پرہیز ہے وہ بہت زیادہ ہے، جلالی بھی ہے، جمالی بھی ہے، ترک حیوانات جو ہے وہ بھی سارے ہیں، اس کے متعلق ویڈیوز موجود ہیں، اگر آپ دیکھ سکتے ہیں، دیکھنا چاہیں دیکھ سکتے ہیں۔ اور سب سے جو یہ بات لازمی ہے وہ یہ ہے کہ شرعی جو پابندیاں ہیں ان کا آپ خیال لازمی رکھیں، تو انشاءاللہ اس کے ساتھ آپ کو فائدہ ہوگا۔ ابھی میں آپ کو سب سے پہلے دعائے برتھیہ 2 میرے پاس موجود ہیں، ایک پہلے میں پیش کر چکا ہوں، تو یہ جو 2 ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقسمت علیکم ایتھا الارواح الروحانیۃ العلویۃ والسفلیۃ وخدام هذه العہد الکبیر ان تجیبوا اجابا یجیب ان تجیبوا دعوتی وتقضوا حاجتی بعزہ برہتیہن کریہن تتلیہن توران مسجر بسجر ترقب برہش غلبش خوتیر قلنہود برشان قزہیر نموشلخ برہیولن بشکیلخ قزمز انغلا لیت قبرات غیاہن کیدہولن شمخاہیر بک ہت ہو نیہن بشارشن تونشن شمخا یا روخن بحق هذا العہد الماخوذ علیکم یا خدام هذه الاسماء الانقیاد فیما آمرکم به بعزت اللہ العزیز المعتز فی عز عزہ واوفوا بعہد اللہ اذا عاہدتم الى قوله کفیلا وبحق الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير احضروا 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 واسمعوا واطيعوا وكونوا عونا لي على جميع ما آمركم به۔ یہاں پہ اس کے بعد اگر آپ موکل سے بات کرنا چاہتے ہیں، یہ حاضر کرنا ہے، جو آپ کا مقصد ہے اس کا نام آپ لے سکتے ہیں۔ بحق الاسم العظیم الاعظم احترق من عصى اسماء الله اقسمت علیکم وعظمت بعالم الغیب والشہادۃ الکبیر المتعال وبحق هذه الاسماء التي عاهدتم بها عند باب الهيكل الكبير ومن يعرض عن ذكر ربه يسلك عذابا صعدا وبحق احيا شراهيا اذناي اصبعت الى شدادا وانه لقسم لو تعلمون عظيم احيا احيا الاجل الاجل الوحا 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 السا بارک اللہ فیکم وعلیکم۔ اس کے بعد پھر آپ نے جو ما آمرکم کے بعد ہے، اگر آپ اس میں روزانہ پڑھنا ہے تو پھر آپ اس کے بعد یہ کہیں وتوکلوا بجلب الخیرات والارزاق والمنافع ودفع جمیع المضرات عنی وعما تحوط به شفقتہ قلبی۔ اس میں جتنے بھی اسم ہیں ان کو دو بار پڑھنے کا کہا گیا ہے، تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ انہوں نے اس کو مختصر کیا ہے۔ جو دوسری دعا ہے وہ بڑی ہے، اور اس میں یعنی کہ آپ نے جن اسماء کو پڑھنا ہے، جس طرح پڑھنا ہے، اس کا مکمل طریقہ ہے۔ تو یہ دعا سب سے بڑی ہے، سب سے کبیر ہے، مکمل مفصل ہے، اس کو آپ اگر پڑھیں گے تو یہ سب سے زیادہ فائدہ مند ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ المالک المحیط الدائم القدیم الذی ملأ ساطع نور وجہہ
جمیع الاکوانی و امدہا بقوت جذبت ہیبتہ سلطانہ علی کل ملک و جن و سلطان و شیطان فخافتہ جمیع مخلوقاتہ وإذ عنت وتواضعت الملائکۃ الکربیون من اعلی مقاماتها وسجدت واجابت لدعوت اسمہ العظیم الاعظم لمن تکلم بہ واسرعت بالاجابۃ وبرہان المحکم المکتوب فی الواح قلوب المتصرفین بدوح اجہازت اقسمت علیکم ایھا الارواح الروحانیۃ العلویۃ والسفلیۃ وخدام هذا العہد الکبیر ان تجیبوا دعوتی وتقضوا حاجتی بعزہ برہتیہن برہتیہن کریرن کریرن تتلیہن تتلیہن توران توران مسجد مسجد بز حبل بز حبل ترقب ترقب برہشن برہشن غلمشن غلمشن خوتیر خوتیر قلنہود قلنہود برشان برشان کظہیر کظہیر نبو شلاخن نبو شلاخن برہیولن برہیولن بشکیلخن بشکیلخن قزمزن قزمزن ان غلالیتن ان غلالیتن قبراتن قبراتن غیاہن غیاہن قیدہولن قیدہولن شمخاہرن شمخاہرن شمخاہیرن شمخاہیرن شمہاہیرن شمہاہیرن بک ہت ہت ہو نیہن بک ہت ہت ہو نیہن بشارشن بشارشن تونشن تونشن شمخا یا روخن شمخا یا روخن بحق هذا العہد الماخوذ علیکم یا خدام هذه الاسماء الانقیاد فیما آمرکم به بعزت اللہ العزیز المعتز فی عز عزہ وأوفوا بعہد اللہ اذا عاہدتم ولا تنقضوا الایمان بعد توکیدها وقد جعلتم اللہ علیکم کفیلا وبحق الذی لیس کمثلہ شیء وهو السمیع البصیر احضروا واسمعوا واطیعوا وکونوا عونا لی علی جمیع ما آمرکم وتوکلوا سخر لی قلوب جمیع المخلوقات ویحضروا لی من کل اولاد آدم وبنات حواء للمسخرات والحاضرات الى هذا المکان وجلب جمیع المنافع ووسعة الرزق ودائم الفتوح ودافع جمیع المضرات عنی وعن ما یحوطه شفقتی وبحق الاسم العظیم الاعظم الذي اوله آخره آل وهو آل شلغ لاو لاو یوبیہن یوبیہن یاہن یاہن یوہن یوہن واہن واہن بیہن بیہن بیہمن بیہمن تبکہن تبکہن بدکفالن بدکفالن الصنعین الصنعین کائن کائن امیال امیال بمطیعی بمطیعی لکا یا آل جل زیال احترکا من عصا اسماء اللہ اقسمت علیکم وعظمت بعالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال وبحق هذه الاسماء التي عاهدتم بها النبی سلیمان بن داود علیہ السلام عند باب الہیکل الکبیر وفی الاصل بل اشاقشن شقمہ نہشن ومن يعرض عن ذکر ربه يسلك عذابا صعدا وبحق احیان اشراحیان ازونائی اصباؤث آلی شدایا وبحق ابجد حوض حتن وبحق باتاد زہج واحن وبحق بدوح اجہازت وانہ لقسم لو تعلمون عظیم الوحا الوحا العجل العجل الساعة الساعة بارک اللہ فیکم وعلیکم۔ اس کا جب آپ نے عمل کر لینا ہے تو اس کے بعد جب آپ اس کے عامل ہو جائیں گے تو اس کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے آپ روزانہ کسی بھی وقت اس کو 24 مرتبہ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ یہ عمل آپ کے پاس رہے گا اور جب تک آپ پڑھتے رہیں گے آپ کو اس کا فائدہ ہوتا رہے گا۔